الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم، إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. وقال تعالى في مقام آخر: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا، أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم برواية عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. وقال صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. وقال صلى الله عليه وسلم: حبك الشيء يعمي ويسم، وفي رواية أخرى: بغضك الشيء يعمي ويسم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أذهب عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء، كلكم بنو آدم وآدم من تراب. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم برواية عن واثلة بن الأسقى رضي الله تعالى عنه: قلت يا رسول الله ما العصبية؟ قال صلى الله عليه وسلم: أن تنصر قومك على الظلم. وعن فسيلة قالت: قال لي أبي: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمن العصبية أن يحب الرجل قومه؟ قال: لا، ولكن من العصبية أن ينصر قومه على الظلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. پچھلے جمعے میں
قوم پرستی کے حوالے سے کچھ بات ہوئی تھی کہ اسلام کی بربادی نے مسلمانوں کے درمیان انتشار پیدا کرنے میں دشمن نے ہمیشہ قوم پرستی کو ہتھیار کے طور پر استعمال کیا ہے. چند مفاد پرست حوث پرست لوگ اپنی قوم کے کمزور ذہن کے لوگوں کا کے جذبات کا غلط استعمال کر کے ان کی ایک کمزوری فطری کمزوری قوم پرستی کا استعمال کر کے اپنے مفادات اور اپنے آپ کو اجاگر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اسلام کی ترقی مسلمانوں کی کامیابی میں جس طرح مشرکین کفار اور یہود ایک کھلے دشمن کے طور پر رکاوٹ بنے ہوئے تھے, وہاں آستین کے سانپ کے طور پر مدینے میں موجود عبداللہ بن ابی بن سلول اور اس کا ٹولہ اسلام اور مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے آئے دن سازشیں کرتے رہتے تھے, اور جب بھی کبھی کسی مہاجر اور انصاری صحابی میں کبھی کوئی اختلاف ہو جاتا, کبھی کوئی مناقشہ ہو جاتا, تو فوراً یہ قومیت کا یہ نعرہ لگا کر مہاجرین کی کمزوریاں مہاجروں کی کمزوریاں اپنی قوم کے سامنے بیان کرتے اور کہتے کہ آج جس سطح پر وہ ہیں, آج تمہاری جو حالت ہے, جب اگلے وقتوں میں اس سے بھی تمہاری بری حالت ہو جائے گی اگر ان لوگوں کے خلاف تم لوگوں نے آواز نہیں اٹھائی. اسی سے متعلق جیسے میں نے پچھلے جمعے میں عرض کیا تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے سے واپسی فرما رہے تھے. مسلمانوں کے لشکر میں ایک چشمے کے پاس پڑاؤ ڈالا, پانی لینے کے لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین قطار میں لگ گئے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک ملازم حضرت جہجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باری آتی ہے, ان کے پیچھے ایک انصاری بزرگ ہیں. اب پانی کے اوپر اختلاف پیدا ہوا کہ پانی پہلے میں لوں یا آپ لوگ. ظاہر ہے وہ انصاری بزرگ تھے, انہیں خیال نہ ہوا یا کیا وجہ ہو گئی کہ انہوں نے ڈول لیا اور اب خود پانی لینے کے لیے اس ڈول کو کنویں میں ڈال دیا. حضرت جحشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے, جی باری میری ہے, آپ پیچھے ہٹیں. اور یہ چھوٹی سی بات تھی, اس بات پہ حضرت جحجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان بزرگ صحابی کو دھکا دیا جس کی وجہ سے وہ گر پڑے اور زخمی ہو گئے, ہلکے سے زخم بھی آئے انہیں. چند نوجوان انصاری صحابہ کو یہ بات اچھی نہیں لگی کیونکہ ایک بزرگ کے ساتھ ایک نوجوان اس طرح کا سلوک کرے, وہ جذباتی ہوئے. وہاں موجود چند منافقوں نے عبداللہ بن ابی بن سلول کو اطلاع کی.
عبداللہ بن ابی بن سلول فوراً بھاگتا ہوا آیا اور اپنی قوم کی حمایت میں کہنے لگا، یہ وہی لوگ ہیں کہ میں تم سے کہتا تھا لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ينفضوا وللہ خزائن السماوات والارض ولكن المنافقین لا يفقهون يقولون لئن رجعنا الى المدینة ليخرجن الاعز منها الاذل وللہ العزة ولرسوله وللمؤمنین ولكن المنافقین لا يعلمون. عبداللہ بن ابی بن سلول کہنے لگا کہ میں تم سے کہتا تھا کہ یہ جو مہاجر ہیں آج جن کے پاس کھانے کو کچھ نہیں، پہننے کو کچھ نہیں، اپنی ضرورتوں میں تمہارے محتاج ہیں، تم انہیں کھلا پلا کے آج ان لوگوں کو اپنے خلاف تم لوگوں نے شیئر کر دیا ہے، اب اور کھلاؤ. اور میں تم سے کہتا ہوں کہ اب بھی موقع ہاتھ سے نہیں گیا ہے، ابھی بھی تم اپنا پیسہ تم ان لوگوں پہ بند کر دو، ان کو کھلانا پلانا بند کر دو. تو یہ مالی مفادات کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد یہ لوگ جمع ہوئے، سارے بچھڑ جائیں گے، سارے بھاگ جائیں گے. اور پھر جذبات میں آ کے کہنے لگا میں اب دیکھوں گا، یہ لوگ مدینے میں آ کے تو دیکھ لیں، یہ کمینے ذلیل لوگ اب مدینے میں داخل نہیں ہو سکیں گے، مدینے میں عزت رکھنے والے، حیثیت رکھنے والے اب ان ذلیل لوگوں کو وہاں سے نکال باہر کر دیں گے. ایک جذباتی گفتگو تھی، اور اس کے ساتھ موجود سووں میں جو منافقین تھے انہوں نے بھی حامی بھری، یہ ایسے ہی کریں گے، ہم اب ان کو چھوڑیں گے نہیں، ان کے خلاف یہ کریں گے وہ کریں گے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک نوجوان بلکہ ایک نو عمر صحابی نے جا کے اطلاع کی، حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ نے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشانی کے عالم میں آپ نے پوچھا بچے تمہارے کانوں نے جھوٹ تو نہیں سنا؟ کہنے لگا یا رسول اللہ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، میں نے ایک دفعہ نہیں بار بار سنا تبھی آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں، اور اتفاق سے زید بن ارقم رضی اللہ عنہ کا تعلق اس انصاری قبیلے سے ہے جس انصاری قبیلے کا سردار عبداللہ بن ابی بن سلول تھا، یعنی خزرج سے اس کا بھی تعلق اور خزرج سے عبداللہ بن ابی بن سلول کا بھی تعلق. ایمانی حمیت حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ کو مجبور کر گئی کہ خود اسی کی قوم سے تعلق رکھنے والا ایک سردار جو اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سازش کا ایک جال بنانا بچھانا چاہتا ہے، وہ ساری تفصیل آ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے عرض کی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چند بزرگ انصاری صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کو بلایا. وہ صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ معمولی سا واقعہ ہے اور چھوٹی سی بات ہے، آپ اس کو دل پہ نہ لیں، یہ بات خود بہت ختم ہو جائے گی، چھوٹی سی بات کو بڑی بات بنانے والے یہ لوگ ہیں، اگر اس کے خلاف ایکشن لیں گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ بہت بڑا مسئلہ بن جائے، لہذا خاموشی ہی میں بہتری ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس فرمایا کہ پورے لشکر میں اسی پہ گفتگو ہو رہی ہے، اور قریب ہے کہ کوئی فتنہ کھڑا ہو سکتا ہے. اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو کے ذہنوں کو مصروف کرنے کے لیے اور دماغ میں موجود اس فتنہ انگیزی کو نکالنے کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوری طور سے اس جگہ سے
کوچ کرنے کا حکم فرمایا. بعض صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ، خلاف معمول آپ کوچ کرنے کا حکم فرما رہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسی میں حکمت ہے، اسی میں بہتری ہے، لہذا فوراً یہاں سے کوچ کیا جائے. ظاہر ہے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تھکے ہوئے تھے، اور جب کوچ کرنے کا حکم آیا تو فوراً نکل پڑے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کو اور پھر اگلی رات آپ نے مسلسل سفر فرمایا کہ جب اگلی صبح کو جب آپ ایک جگہ پر آپ نے قیام کرنے کا پڑاؤ ڈالنے کا حکم فرمایا تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس درجہ تھکے ہوئے تھے کہ ان میں گفتگو کرنے یا بحث و مباحثہ کرنے کی طاقت نہیں تھی، اور سب سو پڑے. جب یہ سفر جاری تھا تو بہت سے لوگ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملامت کر رہے تھے کہ تمہیں ضرورت کیا تھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں شکایت کرنے کی، بات تھی ہو گئی تھی. بہت سے کہہ رہے تھے کہ تم نے جھوٹ بولا، بہت سے کہہ رہے تھے آپ تم نے ہمارے سردار کو بدنام کیا. حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ کی حالت یہاں تک ہو گئی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے اپنے آپ کو چھپا کے رکھتے تھے، تنقید سے، طعن و تشنیع سے ڈرتے ہوئے. لیکن یقین تھا کہ چونکہ بات حق کہی ہے، سچ کہی ہے، تو یقین تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی برات اور ان کے حق میں ضرور کچھ نہ کچھ نازل فرما دیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی پر سوار ہیں، حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار آپ کے قریب آتے ہیں اس امید پر کہ شاید اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی وحی نازل ہو، اور وحی کی جو کیفیت آپ پہ طاری ہوتی تھی، ایک موقع پر وحی کیفیت طاری ہوئی. حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خوشی ہوئی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقین کی سازشوں کے بارے میں، ان کی فتنہ انگیزیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے پوری سورت سورہ منافقین اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان سے فرمایا، کان پکڑ کے فرمایا، محبت سے کان پکڑ کے فرمایا کہ بچے کے کان نے جو سنا سچ سنا، بچے کے کان نے جو سنا سچ سنا، بچے کے کان نے جو سنا سچ سنا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری وہ سورت تلاوت فرمائی، اور جو گفتگو تھی قرآن نے وہ گفتگو اس سورت کے اندر نقل فرمائی. هم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ینفضوا. یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مہاجر ساتھی ہیں ان پر خرچ مت کرو، انہیں پیسہ مت دو، تم راشن بند کر دو گے، تم پیسہ دینا بند کر دو گے تو یہ سارے وہاں سے بچھڑ جائیں گے، بھاگ جائیں گے. وللہ خزائن السماوات والارض، اللہ ہی کے لیے آسمان و زمین کے خزانے ہیں. کل یہی مدینے کے انصار جنہیں کھانے کو کچھ نہیں ملتا تھا، آپس کی چپلشوں کی وجہ سے ان کی جائیدادیں بلکہ ان کی اولادیں یہودیوں کے پاس گروی رکھی ہوئی تھی، اللہ تعالیٰ نے آج اس قوم کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے، اسلام پر عمل کرنے کی برکت سے ایک خوشحال قوم بنایا، اور مدینے کو اللہ تعالیٰ نے عالم اسلام کا مرکز بنایا. کہ یہ کیا معمولی ترقی ہے؟ کیا یہ معمولی عزت ہے؟ اور یہ لوگ کہتے ہیں لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن الاعز منہا الاذل وللہ العزۃ ولرسولہ ولکن المنافقین لا یعلمون. یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب ہم مدینہ پہنچیں گے تو ہم میں سے جو عزت رکھنے والے، حیثیت رکھنے والے لوگ ہیں، وہ وہاں سے ذلیل اور کمزور لوگوں کو وہاں سے نکال باہر کریں گے، انہیں اپنے علاقوں سے نکال دیں گے.
ایسے اکثر آوازیں آتی ہیں نا, فلاں قوم کو ہم نکال دیں گے کراچی سے اور یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے, اس طرح کی فتنہ انگیزیاں کھڑی کی جاتی ہیں. جو لیڈر ہوتے ہیں وہ تو محفوظ ہوتے ہیں, وہ تو مزے کر رہے ہوتے ہیں, ان ناروں پہ وہ لوگوں میں سب کچھ مل رہا ہوتا ہے, بیچاری قوم کی حالت بری ہو جاتی ہے. تو یہی نعرہ عبداللہ بن ابی بن سلول کا تھا, لیکن اس وقت یہ سازش اس لیے کامیاب نہیں ہو سکتی تھی, اس لیے کہ قوم پرستی جو ایک کمزور ذہنیت کا نام ہے, وہ کمزور ذہنیت ایک طاقتور ذہنیت بن چکی تھی اسلام اور ایمان کی برکت سے. عبداللہ بن ابی بن سلول کا بیٹا جس کا نام بھی عبداللہ تھا, جسے عبداللہ المومن کہتے تھے, جب اسے پتا چلا کہ اس کے والد نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دی, مسلمانوں کی صفوں میں انتشار پیدا کرنے کی کوشش کی, تو مدینے کے سے باہر وہ خود کھڑا ہوا اور اپنے باپ کے گھوڑے یا اونٹ کی لگام پکڑی اور اسے اندر آنے نہیں دیا, مدینے میں داخل ہونے نہیں دیا, اور اس وقت تک اجازت نہیں دی کہ جب تک وہ یہ کلمہ نہ کہیں کہ میں ذلیل ہوں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی عزت رکھنے والے. جب یہ جملہ اس نے ادا کیا تو پھر اس نے لگام چھوڑی اور مدینے میں جانے کی اجازت دی. اب علماء کرام لکھتے ہیں کہ اب صاحب مدینہ اور مدینے کے سارے لوگ اور جتنے سردار تھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد جمع ہوئے. کیا وجہ تھی کہ عبداللہ بن ابی بن سلول جو عقل و دانش میں اس کے برابر مدینے کا کوئی بندہ, کوئی سردار یا کوئی شخص نہیں تھا, اس درجہ حماقت, اس درجہ بے وقوفی کہ خود اپنی قوم کیا اپنی اولاد کی نظر میں بھی وہ حقیر ہو گیا, اور وہ کیا چیز تھی جس نے عبداللہ بن ابی بن سلول کو اسلام سے ہٹایا اور اندر ہی اندر نفاق پہ مجبور کیا, وہ کیا چیز تھی جس نے عبداللہ بن ابی اور اس کے ٹولے کو مسلمانوں اور اسلام کے خلاف سازش کرنے پہ مجبور کیا. قرآن کریم نے اس کا جواب دیا ہے, اور یہ یہودیوں کے سلسلے میں الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یؤمنون بالجبت والطاغوت ویقولون للذین کفروا هؤلاء اهدى من الذین آمنوا سبیلا اولئک الذین لعنهم اللہ ومن یلعن اللہ فلن تجد له نصیرا ام لهم نصیب من الملک فاذا لا یؤتون الناس نقیرا ام یحسدون الناس علی ما آتاهم اللہ من فضله فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمۃ وآتیناہم ملکا عظیما. یہود یہ وہ لوگ ہیں کہ پورا عرب بت پرستی اور شرک کے اندر مبتلا ہے, لیکن اپنے مذہب پر عمل دیکھیے کہ عرب کے اندر رہتے ہوئے بھی یہودی لوگ کبھی شرک میں مبتلا نہیں ہوئے. مدینے کے اندر بھی نو یہ لوگ شرک نہیں کرتے تھے, وحدانیت کے معتقد وہ تھے, عقیدہ رکھتے تھے, لیکن اس کے باوجود مسلمانوں کے دشمن ہوئے. یہودی مذہب پر عمل کرنے کے بجائے یہودیت یہود پرستی ان میں آ گئی. جیسے میں نے کہا نا, اسلام پرستی الگ ہے, مسلم پرستی الگ ہے. مسلم پرستی حرام ہے, اسلام پرستی عین اسلام ہے. یہود پرستی کہ یہود کا ہے تو ٹھیک, یہود سے ہٹ کر کوئی سردار بن رہا ہے, کوئی بڑا بن رہا ہے, کوئی یہودی مذہب سے ہٹ کر کوئی مذہب آگے بڑھ رہا ہے, تو اس کے وہ دشمن ہو جاتے تھے. قرآن نے اس کا جواب دیا, وہ حسد ہے, بغض ہے, نفرت ہے. اسی بغض اور حسد اور نفرت کی وجہ سے یہ حسد یہ نفرت انہیں مجبور کرتی تھی باطل کو حق کہنے پر. ہر اس کام کو جائز کہتے تھے, جس کام کا انجام مسلمانوں کے خلاف جاتا تھا. ایک موقع پر مکے کے مشرکوں نے پوچھا یہود کے علماء سے کہ ہم حق پہ ہیں یا مسلمان حق پہ ہیں. وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا هَؤُلَاءِ أَهْدَى مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا, کہنے لگے تم لوگ حق پہ ہو, مسلمان باطل پہ ہیں, تم لوگ حق پہ ہو. قرآن کہتا ہے ان کے اس حسد اور نفرت کی وجہ سے اگر انہیں ہم ابھی دنیا کی خلافت دے دیں, حکومت دے دیں, تو
تو ان کی قوم پرستی حسد اور نفرت کا عالم یہ ہے کہ یہ کسی کو کچھ کھانے کو دے ہی نہ. تو قوم پرستی کی بنیاد کیا ہے؟ حسد ہے, دوسرے لوگوں سے, دوسری قوموں سے حسد کرنا. قوم پرستی کی بنیاد نفرت ہے, بغض ہے کہ مجھے اپنوں سے اندھی محبت ہے, مجھے اپنوں سے اندھی محبت ہے, غیروں سے مجھے اندھی نفرت ہے, حق کو نہیں دیکھ رہا, خون کے رشتے کو, علاقے کے رشتے کو میں دیکھ رہا ہوں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے موقع پہ ارشاد فرمایا, دب الیکم داء الامم قبلکم الحسد والبغضاء. دیکھو جن دو بیماریوں نے پچھلی قوموں کو برباد کیا ہے وہ دو بیماریاں تم لوگوں میں بھی سرایت کریں گی. فرمایا الحسد والبغضاء, ایک حسد ہے اور ایک بغض اور نفرت ہے. دیکھو ہی الحالقہ لا اقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين, جس طرح استرے سے انسان کے بال, اس طرح جو ہے وہ انسان کے بال مونگ دیتا ہے, تو میں نہیں کہتا کہ بغض اور نفرت سے انسان کے بال ختم ہو جاتے ہیں, بلکہ حسد اور بغض کی وجہ سے انسان کا دین برباد ہو جاتا ہے. یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو دین کو برباد کر دیتی ہیں. یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ یہود جو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد تھے, جتنے انبیاء آئے تمام یہود میں آئے. اللہ تعالی نے اس قوم کو بڑی حیثیت دی ہوئی تھی, لیکن جب اس قوم کے اندر بھی دو چیزیں آئی ہیں, حسد اور بغض, اللہ تبارک و تعالی نے اس قوم کو ذلیل اور رسوا کر دیا. اور دوسری حدیث میں جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایاکم والحسد, اپنے آپ کو حسد سے بہت دور رکھو, فإن الحسد یاکل الحسنات کما تاکل النار الحطب. حسد انسان کی اچھی صلاحیتوں کو اس طرح کھا جاتا ہے, ختم کر دیتا ہے, جس طرح کہ آگ لکڑیوں کو جلا دیتی ہے. قوم پرستی کی وجہ سے, قوم پرستی کی بنیاد حسد اور نفرت ہے. حسد سے انسان کے اندر اچھی جو صلاحیتیں ہوتی ہیں, اچھی عادتیں ہوتی ہیں, وہ ختم ہو جاتی ہیں. انسان منفی ذہن کا بن جاتا ہے. جب منفی ذہن کا بنتا ہے تو اس کے اندر جو منفی عادتیں ہیں, منفی سوچیں ہیں, وہ پھر پروان چڑھتی ہیں, اور اچھے جذبات, جو اچھی عادتیں, وہ ختم ہو کے رہ جاتی ہیں. جس طرح آگ سے لکڑیاں جل جاتی ہیں, اسی طرح حسد سے انسان میں موجود اچھی خصلتیں وہ بھی ختم ہو کے رہ جاتی ہیں. قوم کی جو صلاحیت ہوتی ہے, جو قابلیت ہوتی ہے, حسد اور نفرت کی وجہ سے وہ صلاحیت اور قابلیت ختم ہو کے رہ جاتی ہے. اسی بنیاد پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان اللہ قد اذهب عنكم عبیۃ الجاہلیۃ وفخرها بالآباء. دیکھو اسلام ایک ایسا مذہب ہے, ایک ایسا نظریہ ہے, ایک ایسا رشتہ ہے, کہ اس رشتے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اسلام کی بنیاد پر تم سب کو ایک قوم بنایا ہے, ایک قوم بنایا ہے. لہذا جاہلی دور کی جاہلی عادتیں اللہ تعالیٰ نے تم سے ختم کر دی ہیں. لہذا اپنے آباؤ اجداد پہ, قومیت کی بنیاد پہ جو تم فخر کرتے تھے, وہ ختم کر دو, چھوڑ دو. تم یہی سوچو بجائے اپنے آباؤ قریب کے رشتے کو دیکھنے کے, یہ رشتہ دیکھو کہ ہم سب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہیں, اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام پیدا مٹی سے ہیں. اب مٹی کا ذکر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ انسان کو حسد پیدا کرنے والی, نفرت پیدا کرنے والی جو چیز ہے وہ حیثیت ہے. جب انسان یہ سوچتا ہے کہ میں تو حیثیت میں, حیثیت تو میری تھی, حق تو میرا تھا, یہ دوسرا بندہ کیسے آ گیا؟ عبداللہ بن ابی بن سلول یہی کہتا تھا, حیثیت میری بڑی تھی مدینے میں, یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی کیسے آ کے جو ہے یہ سب کچھ پہ قبضہ کر گئے. تو حیثیت, جب انسان اپنے آپ کو با حیثیت سمجھتا ہے, یہ سمجھتا ہے کہ اس جگہ پر تو حق میرا ہے, یہ دوسرا بندہ میرا حق کیسے لے گیا, جب یہ حیثیت کی بات جب دماغ میں یہ چیز آتی ہے,
تو یہ انسان کے اندر کوئی اچھی چیز پیدا نہیں کرتی ہے، بلکہ انسان کے اندر حسد پیدا کرتی ہے، بغض پیدا کرتی ہے، نفرت پیدا کرتی ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بنیاد پہ فرمایا کہ اپنے آپ کو مٹی کا سمجھو، اپنے آپ کو مٹی کا سمجھو، اس لیے کہ تم جس کی اولاد ہو وہ پیدا مٹی سے ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اذان ہوگی، اذان کے بعد سنتیں.